ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من نسائكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. سورة النساء کی آیت نمبر 22 ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم, ان عورتوں سے نکاح نہ کرو جن عورتوں سے تمہارے باپوں نے نکاح کیا, مطلب ہے